نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. مبارکباد خراج تحسین پیش کرتے ہیں آج کی اس بابرکت حسین محفل پاک کی، حسین انتظامیہ کو، جتنے بھی سرکار کے عظیم غلام بیٹھے ہیں، سرکار کے عاشق بیٹھے ہیں، بالخصوص بھائی محمد عامر صاحب چشتی سونڈ والے، بھائی محمد شیخ حنیف بلوچ صاحب، جتنے بھی سرکار کے غلاموں نے محبت سے آج کی بابرکت محفل پاک کا اہتمام کیا. اللہ رب العزت سرکار کے سب غلاموں کی اس کاوش کو قبول فرمائی. ہم سب کو اللہ رب العزت اپنی اور اپنے پیارے حبیب کی خیرات سے مالا مال فرمائی. آج کی جو محفل پاک بسلسلہ استقبال ربیع الشریف انعقاد پذیر ہے، اخراج تحسین پیش کرتا ہوں بھائی محمد عامر چشتی صاحب چشتی سونڈ والے، جنہوں نے سرکار کی آمد کے ماہ مبارک کے استقبال کے لیے آج کی جی محفل کا آغاز کیا. اللہ رب العزت بھائی کی اس حسین کاوش کو قبول فرمائے، ان کے گھر میں مال جان میں خیر و برکتیں عطا فرمائے. میں نے چند جملے پڑھنے ہیں، کلام کوئی نہیں پڑھنا، پھر قاری کر صاحب کو دعوت سخن پیش کرتے ہیں. تاجدار مدینہ کے چند اسماء الحسنہ پڑھتے ہیں، سرکار کے نام مبارک پڑھتے ہیں، پھر قاری صاحب کو سنتے ہیں. مزہ آ جائے گا، آپ کا دل خوش ہو جائے گا، خوش ہو کر ہاتھ اٹھا کر کہیں سبحان اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا بہوتے وحی آسمانی، ورد آیات قرآنی، قاسم نبائے ربانی، واقف اسرار رحمانی، عالم علوم عرفانی، سید و سردار کل، مرکز دیدار کل، مصدر انوار کل، حامل اوصاف کل، سرور کونین، رسول الثقلین، نبی الحرمین، امام القبلتین، وسیلتنا فی الدارین، صاحب کعبہ حسین، صاحب کعبہ حسین، محبوب رب المشرقین و رب المغربین، جد الحسن والحسین، جو حسینی بیٹھا ہے محبت سے خوش ہو کر کہے سبحان اللہ. جد الحسن والحسین، جد الحسن والحسین، حسن کائنات، جان کائنات، بہار کائنات، عظمت کائنات، نور کائنات، اول و آخر، ظاہر و باطن، رحیم و کریم، حسیب و مجیب، حبیب و کلیم، سید نیک نام، شاہ خیر الانام، ملجاہ خاص و عام، سید الساجدین، سید القاملین، خاتم النبی جی، فصیح اللسان، فصیح البیان، فصیح الزمان، عادل بے عدیل، دعائے خلیل، لطف رب جلیل، مظہر اولی، اکرام الاکرامی، ارشد راشدی، ابتدا و انتہا. یہی ہمارا عقیدہ ہے، سب سے پہلے سرکار، سب سے آخر پر سرکار، ابتدا و انتہا، دنائے سبح، مولائے کل، شمسی دعا، بدری دجا، نور الہدا، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد الرسول اللہ. سبسکرائب کیجئے نعت کی بہار چینل کو، اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے.